ويا سيد البشر من وجهك المني لقد بر القمر لا يمكن السنة كما كان حقه بعد خدا بزر في قصة مختصر اي صاحب جمال كن اي سرور بشر اي صاحب جمال كن اي سرور بشر روئے منی سے تیرے روشن ہوا قمر ممکن نہیں کہ تیری سنا کا ہو خدا ممکن نہیں کہ تیری سنا کا ہو خدا بعد از خدا بزرگ ہے قصہ مختصر گرامی خلی صاحبہ مہمان اعظم میری ماں بہن اور نوجوان دوستوں مصطفیٰ پر اور سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے عنوان پر اس خصوصی نشست میں ہم آپ کا خیر مقدم کرتے ہیں اور اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں یوں ہی نیکیوں کو مل جل کر کرنے کی توفیق بخش ڈالے آمین. اس سے پہلے کے پروگرام کا آغاز ہوا پروگرام کی صدارت کے لیے میں محترمہ نادرہ کنچرس صاحبہ کا نام لیتی ہوں جن کی صدارت پر ہم فرق و بساط محسوس کرتے ہوئے اراکین وقت تائید مبی امید رکھتے ہیں. تو آئیے اس خصوصی
पॉइंट में पाई परिमंडल Bye.